अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। बिल आखिर जी चोर चोर, अर्दली अर्दली, जाली हुकूमत के नारों में जरदारी ने पार्लियामेंट से खिताब कर दिया है। क्या सरप्राइज दिए गए हैं और खास तौर पे आर्मी चीफ की जानब से क्या सरप्राइज आया है। अपोजिशन इत्तेहाद के हवाले से बड़ी खबर आई है जो इस वीडियो के अंदर मैंने आपके सामने रखी है। सबसे पहले जो अहम चीज हुई, देखिए ये पार्लियामेंट का खिताब था, मुश्तरका इजलास बुलाया गया था सिर्फ एक शख्सियत के खिताब के लिए कि जरदारी साहब पहला साल मुकम्मल हुआ है तो बतौर सदर खिताब करेंगे। दावतनामे जारी किए गए थे, चारों वुज़राए आला, गवर्नर्स, आर्मी चीफ, आपके फजाइया के चीफ, आपके नेवल चीफ, कोई एक सिंगल बंदा यानी मिलिट्री से मुतलका, चाहे वो एयर चीफ हो, फजाइया के, आपके नेवी के चीफ हूं, आपके आर्मी चीफ हूं, उन्होंने इस इजलास के अंदर शिरकत करना मुनासिब ही नहीं समझा। इसका मतलब बड़ा साफ है, यानी कौम तो समझती है कि ये जाली पार्लियामेंट है, ये जाली हुकूमत है, ये जाली नुमाइंदे हैं। जिन लोगों ने ये रजीम इंस्टॉल किया है उन्होंने भी इस काबिल नहीं समझा इस पार्लियामेंट को कि वो यहां पे तशरीफ ही ले आए, इस पार्लियामेंट को इज्जत ही दे दे, या वो खुद को जाहिर करवा दें कि वो पार्लियामेंट के मातहत हैं, पाकिस्तान के आइन के मुतहत हैं। तमाशा चेक करें कि सुप्रीम अदारा कौन सा पाकिस्तान के अंदर, पार्लियामान, अदालतों से भी सुप्रीम, आर्मी से भी सुप्रीम, आइन बनाने वाला, आइन के अंदर मॉडिफिकेशन करने वाला, लेजिस्लेचर, मुल्क चलाने वाले, और मुल्क चलाने वालों ने आर्मी चीफ को बुलाया, वाई ने। यानी जरा इनकी क्या इज्जत है, क्या हसीयत है, कितने जोगे हैं, यह तो आज पूरी कौम को पहले भी पता था, आज मजीद लग गई है। और नौकरों की क्या औकात होती है, नौकर चाकर चाहे सदर बना दिए जाएं, चाहे वजीर आजम बना दिए जाएं, तो वो असल में नौकर चाकर ही रहते हैं। ये आज पैगाम बड़ा वाजिया दे दिया गया कि हम इतना, हमारे पास फारिग टाइम नहीं है, इतने विले नहीं है। और दूसरी तरफ जो नारे लगे, परेशान थे बिलावल साहब कि अब्बा जी खिताब कर रहे हैं, चोर चोर के नारे लग रहे हैं, अर्दली अर्दली के नारे लग रहे हैं, कैदी नंबर 804 के नारे लग रहे हैं। आसफा भुट्टो भी बैठी हुई थी, आसफा जरदारी, वो भी परेशान थी, सोच रही होंगे कि ये क्या हो गया। अब जब जाली मैंडेट से आप आएंगे तो ये तो आपको बर्दाश्त करना पड़ेगा। अच्छा जी, तवक्को के यानी वो ऐन मुताबिक कह लें या खिलाफे मामूल कह लें, आप आम तौर पे तस्वीर जो होती है जब आपको सदर खिताब करता है तो जिन्ना साहब की, जो बानी पाकिस्तान है, उनकी फोटो लगी होती है। लेकिन जरदारी साहब ने सामने तस्वीर बेनजीर की लगा रखी थी। अब अपनी तरफ से ये मैसेज दे रहे थे कि हम बेनजीर की लेगेसी को कंटिन्यू कर रहे हैं, आप भुट्टो साहब की लेगेसी को कंटिन्यू कर रहे हैं। जरदारी साहब की अपनी लेगेसी है, बिलावल साहब अपनी वालिदा की लेगेसी पर नहीं चल रहे बल्कि अपने बाप की लेगेसी पर चल रहे हैं। तो लिहाजा वो फोटो शोटो भी लगाई हुई थी और ऊ करके भी लोगों ने नारे लगाए। यानी बड़ा एक अजीबो गरीब सूरत हाल थी। सदर साहब ने खुद भी सर पर वो हेडफोन लगाए हुए थे, सुनने वालों ने भी हेडफोन लगाए हुए थे वैसे, और स्पीकर साहब ने भी हेडफोन लगाए हुए थे क्योंकि नारों की आवाज इतनी थी। पीटीआई ने पहले ये इजलास किया और उसमें फैसला हुआ, जाहिर है यही फैसला हुआ होगा कि अगर तो आर्मी चीफ वगैरह आए तो फिर जरा हम भी सुकून से सिर्फ वॉकआउट ही करेंगे, तो अगर वो ना हो तो फिर नारे शारे लगाएंगे। बहरहाल नारे शारे लगाए गए और उसके बाद जो है देखो देखो कौन आया, चोर आया, चोर आया के नारे लगे और उसके बाद जो है वो वॉकआउट करके चले गए। अब जरदारी का खिताब वैसे तो कोई इतना कोई खास खिताब नहीं था, लेकिन जो अहम चीज थी वो ये थी कि ये जो पूरे सिंध के अंदर एक शोर डला हुआ ना कि नहरें निकाली जा रही हैं, सिंध का पानी पहले ही कम है, उस पर कब्जा किया जा रहा है, वो फौज को दिया जा रहा है, चोलिस्तान को दिया जा रहा है। तो उस हवाले से आज जरदारी ने हुकूमत को धमकी लगाई है। कल खबर आपको दी थी कि बिलावल ने भी, साहबजादे ने भी ये फरमाया है कि हम अदम एतमाद कर देंगे हुकूमत पे, हम हुकूमत छोड़ देंगे, हुकूमत गिर जाएगी। हालांकि ये पहले अपनी वो जमीर बेच चुके थे। अब सिंध के अंदर रद्द अमल इतना शदीद आया है कि इनको पीछे हटना पड़ रहा है और ये कह रहे हैं, मिसाल के तौर पे आज जरदारी साहब ने कहा कि मैं आपके सदर की हैसियत से मेरा आईनी फर्ज है
نعرے نکالنے کی میں مخالفت کرتا ہوں۔ محب وطن پاکستانی کی حیثیت سے میری ذاتی ذمہ داری ہے کہ میں ایوان اور حکومت کو خبردار کروں کہ آپ کی کچھ یک طرفہ پالیسیاں وفاق پر شدید دباؤ کا باعث بن رہی ہیں، خاص طور پر وفاقی اکائیوں کی شدید مخالفت کے باوجود حکومت کا دریائے سندھ کے نظام سے مزید نعرے نکالنے کا یک طرفہ فیصلہ، اس تجویز کو بطور صدر میں حمایت نہیں کر سکتا۔ میں اس حکومت سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اس موجودہ تجویز کو ترک کرے، تمام سٹیک ہولڈر کے ساتھ مل کر کام کرے تاکہ وفاق کی اکائیوں کے درمیان متفقہ اتفاق رائے کی بنیاد پر قابل عمل پائیدار حل نکالا جا سکے۔ تو یہ زرداری نے بڑا واضح پیغام دے دیا ہے کہ یہ جو نعرے نورے ڈالنے والا نا کہ حکومت نے کیا کرنی نعرے نکال کے، بیسیکلی تو یہ منصوبہ وہ گرین انیشیٹو والا ہے، فوج والا ہے، اسٹیبلشمنٹ کا ہے، وہ جو لاکھوں ایکڑ پر تجربہ کیا جا رہا ہے۔ تو یہاں پہ زرداری نے مخالفت تو کر دی ہے، عوام بھی اس کی مخالفت کر رہی ہے، تو اب امتحان یہ ہوگا کہ یہ خطاب کر کے، یہ مخالفت کر کے کیا زرداری صاحب اپنی کرسی بچا سکیں گے۔ دوسری طرف جی چند ماہ پہلے ثانیہ نشتر صاحبہ، پاکستان کی ایک انتہائی قابل خاتون، بہت ہی قابل، میری ذاتی طور پہ ان سے ملاقاتیں بھی رہی ہیں، بہت ہی قابل، پاکستان میں آج تک اتنی قابل خاتون جس کو عالمی طور پہ دنیا معترف ہو جس کی، وہ نہیں آئی۔ تو انہوں نے سینٹ سے استعفیٰ دے دیا تھا، اور کون خاندانی بندہ، کون شریف بندہ، کون پڑھا لکھا ایجوکیٹڈ بندہ سینٹوں کے اندر رہے، ووٹوں کی خاطر اغوا ہو، بچے اٹھا لیے جائیں، یہ تو کوئی برداشت نہیں کرتا، تو انہوں نے استعفیٰ دے دیا تھا۔ تو آج باقاعدہ طور پہ یعنی 2-3 ماہ کے بعد ثانیہ نشتر صاحبہ کا استعفیٰ منظور ہو گیا۔ پھر جناب پاکستان تحریک انصاف اور جے یو آئی معاملات، وہ حافظ عبداللہ کے بیانات آتے ہیں، ادھر سے پی ٹی آئی کے بیانات بھی آتے ہیں، اتحاد کے لیے کوششیں بھی ہو رہی ہیں، عید کے بعد احتجاج کے حوالے سے بھی مشترکہ جو لائے عمل ہے اس کی ڈیڈ لائن بھی قریب آ رہی ہے۔ تو خبر یہ ہے کہ پی ٹی آئی اور جے یو آئی کے رہنماؤں کی آج رات 10 بجے ملاقات ہونے جا رہی ہے، اور ملاقات میں جو متحدہ اپوزیشن کے متعلق معاملات ہیں وہ ڈسکس کیے جائیں گے۔ اور دوسری طرف صاحبزادہ حامد رضا صاحب کے گھر پر آج پھر چھاپا پڑا ہے۔ صاحبزادہ صاحب نے گفتگو کی ہے پارلیمنٹ کے اندر، جب وہ آج آئے انہوں نے کہا میرے گھر پر چھاپا پڑنے کی وجہ سے میں پارلیمانی کمیٹی میں تاخیر سے پہنچا ہوں، مجھے پیغام پہنچانے کی جو کوشش کی گئی ہے وہ مجھے موصول ہو گیا ہے، میں بانی پی ٹی آئی عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں، آئندہ میرے گھر پر بغیر اطلاع داخل ہوگا تو آنے والوں کو واپس نہیں جانے دیا جائے گا۔ ان کا یہ میں وارننگ دے رہا ہوں، آئندہ کو کوشش نہ کریں۔ پھر اس اجلاس کے بعد پی ٹی آئی نے گفتگو بھی کی، پریس کانفرنس بھی کی، خاص طور پہ بیرسٹر گور کی جو گفتگو تھی، کہتے ہیں آج ہم نے بے نظیر کی تصویر کے پیچھے زرداری کی لیگسی دیکھی، آج کی تقریر میں آصف علی زرداری ثابت نہیں کر سکے کہ جمہوریت ہے، زرداری صاحب اپوزیشن کے چیمبر سے گزر کر نہیں گئے، آصف علی زرداری آج بھی متنازع صدر ہیں، ہمارا احتجاج جیسے آج تھا ہمیشہ ایسے ہی جاری رہے گا، ہمیشہ فیصلے ایوان سے باہر ہوتے رہے ہیں، ایوان کو فوقیت نہیں دی گئی، ایوان مکمل نہیں ہے جس کا ہم اعادہ کرتے ہیں۔ اور عمر ایوب نے بھی گفتگو کی، انہوں نے کہا کہ بلوچستان میں 3 دن سے لاک ڈاؤن ہے، خیبر پختونخوا میں حالات خراب ہیں، بہادر فوجی جوان اپنی جانیں نچھاور کر رہے ہیں، اور بانی پی ٹی آئی پر بوگس کیسز بنائے گئے ہیں۔ ان کا جو ہے انسٹارڈ صدر زرداری نے اپنے خطاب میں کوئی مثبت بات نہیں کی، اس حکومت نے 1 سال میں صرف کرپشن کی ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں کیا۔ شندانہ گلزار نے بھی گفتگو کی، کہتے ہیں یہ عوام کے حقیقی نمائندے نہیں ہیں، جھوٹی پارلیمان ہے، ان کے خلاف احتجاج نہ کروں تو کیا کروں، ان کے خلاف ہم کریں کیا، اور احتجاج بھی نہ کریں تو پھر اور کریں کیا۔ اس کے علاوہ اون عباس بپی کو گرفتار کیا گیا تھا وہ ہرن کے شکار کے کیس میں، لہذا آج ان کو وہ عدالت میں پیش کیا گیا ہے، تو ان کا جو فزیکل ریمانڈ تھا وہ معطل ہو گیا، اور اب اون عباس بپی کو جوڈیشل باقاعدہ طور پہ کر دیا گیا ہے۔ تو یہ جناب صورتحال ہے، احتجاج بھرپور طریقے سے، اور میرے خیال سے جس طرح سے آج کسی نے شرکت نہیں کی، یعنی یہی تھا نا کہ آپ کے پیچھے جو آپ کو لائے ہیں کم از کم وہ تو آپ کو عزت دے دیتے، وہ تو میں نے آپ کو خبر دی تھی نا کہ معاملات کیا ہیں، کہ وہ جو 23 مارچ کو پریڈ گراؤنڈ کے اندر ہوتی ہے نا پریڈ، اس دفعہ وہ بھی نہیں ہو رہی، وہ بھی چھوٹی سی تقریب ایوان صدر میں ہوگی، کہا جا رہا رمضان ہے اور آسٹیرٹی میئرز ہے، یعنی ہم کفایت شاری سے کام لے رہے، پیسہ بچانا چاہتے ہیں۔ تو اصل بات تو پتہ ہے آپ کو، نعرے لگ جاتے ہیں، اور آج بھی خطرہ یہی ہوگا کہ پارلیمنٹ جائیں گے تو وہاں پہ قیدی نمبر 804 کے اور پھر پتہ نہیں کیا کیا نعرے لگ جائیں گے۔ تو اسی لیے ٹوٹو کو کہا گیا ہے کہ چلو تقریر ہی کرنی ہے نا، آپ ویسے بھی کون سا حقیقی صدر ہے، تو آپ خود یہ سارا پروگرام کر لیں۔ پاکستان زندہ باد۔